हाय फ्रेंड्स, आई एम बैक। कैसे हो मेरे प्यारा प्यारा बच्चा लोगन? हम तो ठीक है, अल्लाह के शुक्र है। तो हाँ जी, ये जो रुबीना आंटी है बार बार आवे जावे इतना जोर जोर तो पिज़्ज़ा मैक्स के डिलीवरी बॉय नहीं आवे जावे जितना रुबीना आवे जावे इनके घर में ना। तो बार बार आवे जावे, शी इज़ पासिंग द पार्सल। पार्सल में कौन चीज़ है? तो रुबीना आंटी नेक्स्ट टाइम पार्सल लेकर आना, एक कमी है तुम्हारे पार्सल में, वो हम आगे जाए के वीडियो में बताया है, वो भी ले आना। अच्छा ठीक है। तो जब सट्टू कैमरा लेके गार्डन में उतर जाए तो समझ जाना घर के भीतर कौन है? रुबीना है। तो रुबीना आंटी इतना बेइज्जती करवा के, इतनी गालियां सुन के, इतना ट्रोल हो के बार बार इसके घरे काय आए, उसका अभी तो कोई फायदा होगा ना। तो ए में रुबीना आंटी के भी 50-50 फायदा है पासिंग द पार्सल खेले में। तो अब तुम लोग भी सोचो, रुबीना आंटी इतना अहम कौन सा पार्सल लेकर आती है। रुबीना आंटी के पार्सल का रिजल्ट आज हम लोगन देखा। व्हेन सट्टू वाज मेकिंग रोटीज, जो लोग कहते हैं सट्टू को कि तुम्हारे जिस्म पतरा नहीं हुआ है, तुम्हारा पेट घुसा है और तुम्हारे हाथ तो 2.5 किलो के हैं। मैं तो कहती हूँ भाई 5-5 किलो के हाथ है कर। तो तुम इंक्लूडिंग मी, जितने लोग ऐसे बोल रहे थे मोटे डोले शोले वाली को, उसको डोले शोले ने आज एक चपाट दिया। आय हाय, मुझे तो बड़ा जोर से लगा। मैं तो बड़ा पछता रही हूँ बोल के, वो मैं बताऊंगी कैसे। कोसर ने इतना मेहनत किया, जब मेहनत का फल मिला तो पूरी क्रेडिट बुढ़िया लेके चली गई। कहाँ पे किया कोसर ने मेहनत, वो भी बताऊंगी अभी। एकदम अभी थोड़ी ना बता दूंगी, थोड़ा आगे बताऊंगी। अभी बता दूंगी क्योंकि मज़ा किरकिरा हो जाएगा। जहाँ पे सट्टू के गुलाम पापा रोज़ाना घोचू को धमकी देता है कि सुधर जा पुत्र, सुधर जा। वो नहीं सुधरेगा लगता है अपनी सट्टू को पूरे पूरे नंगा करवा के छोड़ेगा। अगर गुलाम पापा, सट्टू के गुलाम पापा यार, अगर सट्टू के गुलाम पापा के मुंह खुल गया तो यहाँ पे नंगा कौन होगा? सट्टू होगी। उपसा घोचू राय लेकिन नंगा सट्टू होगी। कोसर ड्रामा पूरा पूरा बुढ़ा अगर एक्सपोज कर देगा तो सट्टू को मुंह छुपाने की जगह नहीं रह जाएगा। वैसे तो बेचारी को शौक है नंगा होने की, देखा नहीं कैसे छाती फैला के रोटी बना रही थी। नो दुपट्टा, पसीना में घायल, गंदी मछली वही दरिया से पकड़ी हुई। तो भैया अभी सीधा आएगी छाती खोल के खड़े होने पे। इसने बता दिया मैंने दुपट्टा सब भर के गांव में भेज दिया है, अगर कुछ बचा है तो सिर्फ काला दुपट्टा। तो उसको तो स्पेशल टाइम के लिए रखी है ना, स्पेशल यूज़ के लिए। तो डोंट वरी, वो वाला काला दुपट्टा अभी सामने नहीं आई, अभी खाली बत्ती बरी बस। हमने बोला मैडम घर पहुंच गई है, चलो पहाड़ के जान छूटी। अब हम लोग के पहाड़ वहाड़ नहीं दिखाई, लगता है घरे पहुंच गए, काम तमाम। नहीं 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 नहीं, इसने वो लोग छुपा के रखा रहा। नारायण की रात दिखाना था इसने, नाइट व्यू भूल गई थी दिखाना, बत्ती दिखाना था ना। अभी तक अपनी बत्ती दिखा रही थी, तो इन नारायण की बत्ती अलग से सही रख के रही। बोले जब हम घरे चल देगा तो नारायण की बत्ती दिखाएगा। तो देख ले सट्टू, तू अपने घर से 8 घंटा दूर जाके तब वहाँ पे पाइन ट्री और पाइन वगैरह देखा ना। ये देखो पाइन हमारे घर के आंगन में है, और आंगन में पाइन्स पड़ी भी है, पाइन कोन्स और पाइन ट्री भी। तुम इतना दूर तुम्हें जाना पड़ता है, सो सैड ना। तो अभी तक अपन बत्ती जलाए जलाए फारिग के दिखा रही थी ना, जो उजाला करके। अब घरे गई है तो सबके बोले तुम लोग के अब हम नारायण के बत्ती दिखाता है। तो देखी जाए नारायण के बत्ती कैसन है। पहुंची है वहाँ पे, हैंडी क्राफ्ट देख देख के पागल हो रही थी। ऐसे मार्केट्स में ना हैंडी क्राफ्ट ही लगा होता है, फ्ली मार्केट बोलते हैं ना इनको। तो फ्ली मार्केट दिखा रही थी रात के जाके, और हैंडी क्राफ्ट दिखा रही थी। हाथों का काम हुआ, लक्कड़ के बर्तन वगैरह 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 ना। शुक्र करो बिल्लो रानी नहीं गई बर्तन देखने, वरना सब खरीद लाती। तो सट्टू को क्वालिटी टाइम चाहिए था अपने दोनों मिनमिनैया और टिगमुंगी और काला घोचू के साथ।
کوثر کو لے جانا نہیں چاہتی تھی۔ کوثر کہتی ہے ابراہیم سو رہا ہے، جبکہ جب یہ لوٹ کے آئے ابراہیم تو جاگ رہا تھا، وہ تو ایسے دکھ رہا تھا جیسے آنکھوں میں نیند بھرا ہے، ابھی سوئے گا۔ تو کوئی ابراہیم سو نہیں رہا تھا، ابراہیم سو رہا بول کے کوثر بھاگی گئی اپنے کمرے میں، صرف ایکٹنگ کرنے آئی تھی کہ ابراہیم سو رہا ہے اس لیے میں نہیں جاؤں گی، جبکہ ابراہیم جاگ رہا تھا اور کھیل بھی رہا تھا۔ تو کوثر کو نہیں لے کے جانے کے لیے اس نے بتا دیا، کوثر بتا دو ابراہیم سو رہا ہے، ابراہیم تو جاگ رہا ہے۔ تھوڑی سے 10-15 منٹ کے باہر گئی ہے، لوٹی ہے تو ابراہیم دھوم دھڑاکا کھیل رہا تھا۔ کتنا سچ بولو گے رے تم۔ تو وہیں پہ اس عورت کو سب کومنٹ دکھتا ہے، لوگ کہہ رہے ہیں ٹائم پہ وہ لوگ بلا بلا بلا، لیکن دوپٹہ نہیں دکھتا ہے۔ اور اس کی پورا کومنٹ سیکشن بھرا ہوا تھا کہ تم اتنا منہ پھاڑ پھاڑ کے کیوں چلاتی ہو، تو یہ والا کومنٹ بھی اس کو نہیں دکھتا ہے، ابھی بھی منہ پھاڑ کے چلا رہی ہے۔ پورا ولاگ میں کسی کو بولنے کا موقع نہیں دیتی ہے، اکیلے منہ پھاڑ کے چلا رہی ہوتی ہے۔ تو بھائی گارڈن میں بھنڈی کا پودا کوثر نے لگایا، پودا نہیں بھنڈی کے پیڑ کوثر نے لگایا، اور گارڈن میں باقی چیزیں بھی کوثر ہی لگائی۔ بچا کچا شبانہ لگا کے گئی تھی، وہ تو کھا پی کے ختم ہو گیا۔ یہ جو دوسرا لوٹ لگا ہے یہ سب کوثر نے لگایا، اور سارا کریڈٹ بڑھیا ہپک کے بیٹھ گئی کہ ہم نے اتنی محنت کی ہے گارڈن میں۔ تم نے کون سا محنت کیا ہے، یہ تو سب کوثر کے کرامات ہے، پوری کریڈٹ لے لی تم نے۔ تو جب ہری مرچی کوثر کے گھر گھوچو دیکھتا ہے تو تاوے میں فرائی کرواتا ہے، یہ گولے گولے لمبے لمبے ہرے ہرے مرچ جب کوثر اگاتی ہے تو گھوچو فرائی کر کے کھاتا ہے۔ تیرے گھر کیوں نہیں فرائی کرتا ہے؟ کیونکہ تیرے گھر میں گھوچو کے چلتی نہیں ہے، اور تیرے پاس گھوچو کے لیے ٹائم نہیں ہے۔ گھوچو صرف ایک نوکر کے طرح جیتا ہے گھر میں، اس کے اوقات ہے دھوبی کا، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا۔ تو تم بڑی ہسبینڈ کرتی ہو تو ہری مرچی فرائی کر کے کھواؤ نا۔ کہتی امی کو بول کے مرچیوں کا اچار ڈلوا دوں گی۔ ارے بھائی تیرے ہاتھ گھس گئے، تو کیوں نہیں ڈال لیتی؟ وہ تو بلو ویسے مر رہی ہے، اس سے اچار بنواؤ گے، بے شرم۔ اب تو بڑھیا کو بخش دو، اس کو گرینری دکھا کے لائی ہو، اس کی آنکھیں ایک دم چکنا چور ہو گئی ہے، اب اس کو اور برباد کرو گے مرچی دے دے کے، بے غیرت۔ تو بھیا چلو بتاتے کیسے اس نے سب کو چپاٹ مارا۔ سیدھا ہاتھ کے بازو کھینچا اوپر، آؤ دیکھو میرا ہاتھ، میں نے بھیا سوئی لگائی کے، روبینہ سوئی لائی تھی میرے لیے، روبینہ نے سوئی لگائی دیا ہے، لگوائی لیا ہے، روبینہ لائی تھی سوئی۔ اب ہمارے ہاتھ بھی پترا ہوئے گے، اب کرو منہ بند تم لوگ، چپ ایک دم۔ جو کہتے ہیں میرے 5-5 کلو کے ہاتھ ہیں ڈولے شولے، ان کے منہ میں چپاٹا لگا، انکلوڈنگ شیرین کمران۔ تو بھیا ہاتھ میں سوئی لگ گئی، اب ہاتھ بھی پترا ہوئے گے، چپ ایک دم سب لوگ، دوبارہ نہیں بولنا ڈولے شولے کوئی اس کو۔ تو روبینہ اس کے فائنل ڈوز لے کے آئی تھی اور اس نے لگا لیا، بات ختم۔ اسی لیے تو روبینہ بار بار آتی ہے، ارے بھیا سوئی لے کے آتی ہے 40-40 ہزار کے، وہ کا بولا تھے انجیکشن پین لے کے آتی ہے، کر لیے یہ انجیکشن پین لگاتے رہی۔ تو روبینہ دا ڈیلیوری لیڈی لائے کے سامان پہنچاتی ہے یہاں تک، تو ایکری بہن لگاتی ہے، پتہ نہیں سوئی خود کوچ لیتی ہے کہ گھوچو کوچتا ہے کہ چنگولا کو دیتی ہے۔ چل بیٹا میرا سیلفی لے لیں، ارے ہاں بغیر دوپٹے کے، کہتی ہے بیٹا فوٹو اتار ہمار، کہتا نہیں کیسی ماں ہے یار، بے غیرت۔ تو سوئی بھی تو لگوا لی ہوگی، چل چنگولا میرے ہاتھ پاؤں اور میں لگا دے، سوئی پترا ہو جائے تھوڑا، تو تھوڑا اور گھس گئی ہے ابھی سوئی لگائے کے۔ تو بھیا ابھی ایک تھوڑا سے ہمارے ریسرچ سے ہمیں پتہ چلا ہے کہ یہ جو سوئی لگا تھی اس سے اس کے بڑھاپا ایک دم قریب آئے جائے، جلدی سے جلدی ایک چمڑا لٹک جائے، منہ ٹیڑھا ہو جائے، اور یہ بھی تو تھوڑا سے اس سے پیرالائز رقم ہو جائے گی، تو یہ پترا تو کر دی سے، اب اس کے ایک دم سے کھا لے گا یہ سوئی۔ تو اب یہ عورت کے ساتھ 2-3 مہینہ میں جو ہوگا منظور خدا ہوگا، ہوئے ہوئے مزہ آئے گا نا۔ کون بتائے اس طرح سوئی لگاؤ اور لگاؤ جا کے، اور مزہ دے گا تمہیں سوئی۔
اور سوئی مانگنا بتانا، ہم یہاں سے بھیج دیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے دیا ہوا چہرہ کو بگاڑ بگاڑ کے کام ملے اس کو۔ تو اب اس کے نیکسٹ اسٹیپ ہے، یہ پیرالائز ہوئی گی، منہ پو تو ٹیڑھا ہوئی گئی کر خلاص دم سے، ٹیڑھی میڑھی ہوئی گئی ہے۔ اب اس کے چمڑا ومڑا لٹکی، گلے دیکھ کے تو بڑا ہنسی آتی ہے۔ ایک گردن 2-3 اسٹیپ میں ہے نا، موٹا موٹا گٹائی اس کے مٹکی مٹکی والی، ایک سوئی گٹائی میں لگا لو، ہم اس کے پہلے بتا رہا ہے ایک سوئی ہاتھ میں لگا لینا، تو ہاتھ میں لگ گیا، اب گٹائی لا سوئی منگا لینا روبینہ سے۔ اچھا تو روبینہ میڈم اس کے پاسنگ دا پارسل کھیلتی ہے کر ساتے، روبینہ بہت امپورٹنٹ پارسل لائی تھی، تو آپ لوگوں کھائے رہے آپ لوگوں نے رکھنا ہے اپنا بہت سارا خیال، اور دعا میں کرنا اپنی بہن کو بہت سارا یاد۔ اللہ حافظ۔